میں نے وزیر اعظم بننے سے پہلے یہ کہا تھا کہ پاکستان کسی سے بھیک نہیں مانگے گا. میں نے مذاق کیا تھا. میں نے یہ بھی بتایا تھا کہ باہر کی دنیا سے لوگ پاکستان میں نوکریاں کرنے آئیں گے. میں نے یہ بھی مذاق کیا تھا. میں نے مذاق کیا تھا, آپ لوگوں نے سیریس لیا اور مجھے وزیر اعظم بنایا. اس میں میری کوئی غلطی نہیں ہے. مذاق کو مذاق سمجھنا چاہیے اور جو بات میں سیریس کرتا ہوں اس کو سیریس لینا چاہیے. اس کے بعد میں نے بات کی تھی تبدیلی کی, تو تبدیلی آپ دیکھ رہے ہیں, اسد عمر کو ہٹایا, کسی اور کو منسٹری دیا. اسی طرح یہ تبدیلی جاری رہے گی اور مستقبل میں آپ میں سے کسی کو بھی چانس مل سکتا ہے پاکستان کی وزارت کے عہدے کا. قیمتیں اس لیے بڑھایا تاکہ ہماری چیز کی قدر ہو. پہلے پاکستانیوں کو قدر نہیں تھی, اب ہر چیز مہنگا ہوتا جا رہا ہے. پاکستانیوں کو اس چیز کی قدر ہے کہ یہ مہنگی چیز ہے تو کم استعمال کریں گے. اگر چیزیں مہنگی ہوگی تو آپ کی ڈیمانڈ کم ہوگا, آپ کی سیونگ زیادہ ہوگا. اس طرح ہمارا ملک امریکہ سے آگے جائے گا. بجلی کا لوڈ شیڈنگ اس لیے کیا جا رہا ہے تاکہ عوام کو تھوڑا سکون ہو. اگر بجلی رہے گی آپ لوگ کام کرتے رہیں گے. اب کی صحت بھی ضروری ہے, اس لیے ہم نے بجلی کا لوڈ شیڈنگ کیا تاکہ عوام وقت پہ سو جائیں, تاکہ ذہنی طور پر پاکستانی تیار رہیں, ذہنی طور پر سکون حاصل کریں. اور اس طرح لوڈ شیڈنگ انشاءاللہ ہم جاری رکھیں گے اور اس کا دورانیہ تھوڑا اس سے زیادہ کریں گے تاکہ آپ ایک نیا پاکستان دیکھ سکیں. اس کے علاوہ میں کرکٹ کی وجہ سے ساری دنیا گھوما ہوں. آپ کا علاقہ گلگت بلتستان کا علاقہ نہایت خوبصورت علاقہ ہے, سوئٹزرلینڈ جیسا علاقہ ہے. میں نے وزیر اعظم بننے سے پہلے اس علاقے میں ترقی کی بات کی تھی, شوکت خانم میموریل کینسر ہسپتال بنانے کی بات کی تھی, لیکن میں جب اقتدار میں آیا تو مجھے پتہ چلا کہ میں نے جتنے بھی باتیں وعدے کیے تھے وہ سب ناممکن ہے. میں بھول گیا تھا کہ کام کرنا اور ویسے کہنے میں بہت بڑا فرق ہے. رمضان میں مہنگائی میں اضافہ ہوگا, آپ جتنے پیسے خرچ کریں گے اتنا آپ کو ثواب ملیں گے. باہر ممالک کے ایکسپورٹ امپورٹ کے بارے میں کیا کہنا چاہتا ہے آپ؟ اکثر باہر ممالک کے ایکسپورٹ اور امپورٹ کے بارے میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہماری چیزیں دوسرے ملکوں کو نہیں دینا چاہیے, ہمیں خود استعمال کرنا چاہیے اور دوسرے ممالک کی چیزیں بھی ہمیں لا کے استعمال کرنا چاہیے, کیونکہ یہ ایک فطرتی بات ہے کہ ہم باہر سے لائیں گے تو ہم امیر ہو جائیں گے. اسی لیے میں نے سعودی عرب سے, چائنا سے اور باقی ممالک سے بات کی کہ ان سے ہم پیسے لائیں گے, چیزیں لائیں گے, اس طرح ہم ترقی کریں گے. کرپشن کے حوالے سے یہ ہے, اگر کوئی بندہ کسی اور پارٹی کا, میں اس کو چھوڑوں گا نہیں. تحریک انصاف کا اگر کوئی بندہ ہے تو اس کو بھی چاہیے کہ وہ ہماری پارٹی چھوڑے اور کرپشن سے پاک انشاءاللہ ہم پاکستان بنا کے دکھائیں گے.